किसी की बेटी को जब अपने घर लाए तो याद रखे कि शादी करके ही लाए हैं, खरीद कर नहीं। जैसा मर्जी सलूक किया जाए वो आपके अच्छे सलूक और इज्जत की हकदार होती है। अल्लाह ने चाहा तो वो भी हासिल होगा जो अब तक ला हासिल रहा हो। गीबत का कुफारा यह है कि तुमने जिसकी गीबत की है इसके लिए दुआ मगफिरत करो। कहो ऐ अल्लाह हमारी और उसकी मगफिरत फरमा। दरूद पढ़ने वाले को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो ज़रूर मिलती है, और जिसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो हासिल हो गई उसकी दुनिया भी संवर गई और आखिरत भी। बस तुम जितना कुरान आसानी से पढ़ सको पढ़ लिया करो। ईद कपड़ों से नहीं अपनों से होती है। अल्लाह करीम सबके अपनों को सलामत रखे, आमीन। लफ्ज़ अपने काबिल गौर है। अपने हिस्से का काम करो, अल्लाह इसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुमिनीन तुम्हारा काम देख लेंगे। अल्लाह की ज़ात के साथ किसी को शरीक न करो, हम जिन्स परस्ती में न पड़ो, हक सच का साथ दो, गलत झूठ से परहेज़ करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी कोई आदमी सदका करता है तो 70 शैतानों के जबड़े तोड़ता है। हकीकत तो यह है कि तमाम तर इख्तियार अल्लाह का है। बेशक अल्लाह इंसाफ का, एहसान का और रिश्तेदारों का, इनके हुकूक का देने का हुक्म देता है। सबसे बेहतर हिफाजत करने वाला तो बस अल्लाह ही है, और वो सब मेहरबानों से ज़्यादा मेहरबान है। बेशक तुम्हारे रब की पकड़ बहुत सख्त है, और वो सब पर गालिब है और रहम करने वाला है। यकीन मानो अल्लाह ताला किसी शख्स पर ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं करता। एक शख्स ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, वालिदैन का हक़ इनकी औलाद पर क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वही दोनों तेरी जन्नत और जहन्नम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत में मेरे साथ सबसे ज़्यादा मोहब्बत करने वालों में वो लोग भी हैं जो मेरे बाद भी होंगे। इनमें से हर एक ये चाहता होगा, काश अपने अहल अयाल और माल की कुर्बानी देकर मुझे देख ले। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो खामोश रहा इसने निजात पाई। उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, निजात की क्या सूरत है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपनी ज़बान को काबू में रखो, अपने घर की वसअत में मुक़य्यर रहो और अपनी ख़ताओं पर रोते रहो। बेहतरीन लोग बेहतरीन नीयत रखते हैं, जिसकी वजह से रब उनके तमाम काम संवारता है, और जिसका काम रब संवार दे उसे कोई बिगाड़ नहीं सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक अशरफी तुमने अल्लाह की राह में दी, और एक अपने ग़ुलाम पर खर्च की, और एक मिस्कीन को दी, और एक अपने घर वालों पर खर्च की, तो सवाब की रूह से बड़ी वही अशरफी है जो अपने घर वालों पर खर्च की। ज़िंदगी रब ने दी है तो इसे ही राज़ी करने में गुजार दो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स इस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि इसको अपने वालिद, माँ बाप, अपनी औलाद और तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब न हो जाऊं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दरूद भेजा, अल्लाह ताला इस पर 10 बार रहमत नाजिल फरमाएगा। अपने बच्चों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें बताओ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों से अच्छी बातें किसी की नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब कोई मुसलमान मुझ पर दरूद भेजता है तो फरिश्ते जब तक वो मुझ पर दरूद भेजता है इसके लिए दुआ करते रहते हैं। अब बंदा चाहे तू मुझ पर कम दरूद भेजे या ज़्यादा भेजे, तुम जहाँ कहीं भी होगे मौत तुमको पालेगी, ख्वाह तुम बड़े मजबूत किलों के अंदर ही हो। ज़िंदगी की उलझनें सुलझ जाती हैं, अल्लाह ताला रास्ते निकाल देता है। इसकी हिकमत हमारी सोच से आगे है। ज़रूरत सिर्फ यकीन की है, ईमान की पुख्तगी की है। मुश्किल वक्त में कानून कुदरत पर गौर करें। मौसम बदलते हैं, रात और दिन बदलते हैं, क्योंकि हमारा रब कादिर है। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। और तुम अपना भरोसा सिर्फ अल्लाह पर रखो अगर तुम वाकई साहिब ईमान हो। और सीनों की पोशीदा बातें ज़ाहिर कर दी जाएंगी। जो शख्स नरमी से महरूम है वो भलाई से महरूम है।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت قرآن کے دوران جب کسی سجدے کے مقام سے گزرتے تو تکبیر کہتے اور سجدہ کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گناہ سے توبہ یہ ہے کہ اس گناہ سے باز آ جائے اور پھر اس کو دوبارہ نہ کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے ذکر کے سوا زیادہ باتیں نہ کیا کرو، کیونکہ اللہ کے ذکر کے سوا زیادہ باتیں کرنا دل کی کسادت کا باعث ہے اور سخت دل شخص اللہ سے کوسوں دور ہے۔ بیٹے، جب تم اپنے گھر والوں کے پاس جاؤ تو انہیں سلام کیا کرو، یہ سلام تمہارے لیے اور تمہارے گھر والوں کے لیے خیر کا برکت کا باعث ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جان لیا کہ نماز لازمی حق ہے اور پھر اسے ادا بھی کیا تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ کہتا ہے میرا مال میرا مال، حالانکہ بندے کے مال کے صرف 3 صورتیں ہیں، وہ جو کھا کر ختم کر دے، یا پہن کر بوسیدہ کر دے، یا وہ کسی کو دے کر ختم کر دے۔ اس کے علاوہ جو مال ہے اس کو وہ لوگوں کے لیے چھوڑ کر چلا جانے والا ہے۔ اور اگر تم مومن ہو تو صرف اللہ پر بھروسہ رکھو۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، اسلام ظاہر میں ہوتا ہے اور ایمان دل میں۔ جو لوگ بن دیکھے اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں ان کے لیے مغفرت اور بڑا اجر ہے۔ اے ہمارے رب، ہمیں اپنی بیویوں اور اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما اور ہمیں متقین کا امام بنا۔ اللہ تعالیٰ سے زیادہ سچی بات والا کون ہوگا؟ اللہ کو وہ لوگ بہت پسند ہیں جو دنیا والوں سے نہیں اللہ سے مانگتے ہیں۔ الحمدللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آسانی کرو، سختی نہ کرو، اور خوش کرو اور نفرت نہ دلاؤ۔ ہمیشہ الحمدللہ کہیں اور یاد رکھیں آپ کی زندگی لاکھوں سے بہتر ہے۔ دل کو یوں بے وجہ نہ اداس کرے، اللہ ہے نا، آپ اس سے بات کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن کو جب کوئی تکلیف یا ایذا ہو یا بیماری ہو یا رنج ہو، یہاں تک کہ فکر جو اس کو ہوتی ہے تو اس کے گناہ مٹ جاتے ہیں۔ حالات کوئی بھی ہو، شکر ہمیشہ شکوے سے بہتر ہوتا ہے۔ کبھی بھی کسی کو نیچی نظر سے مت دیکھو، کیونکہ تمہاری جو حیثیت ہے یہ تمہاری قابلیت نہیں بلکہ اللہ کا تم پہ کرم ہے۔ اللہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان کسی بھی تکلیف میں گرفتار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کے گناہ اس طرح جھاڑ دیتا ہے جیسے درخت کے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ ایک رات کے بخار کے سبب مومن کے پچھلے گناہ مٹا دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی کسی مصیبت میں تسلی دے تو اللہ قیامت کے دن اسے عزت کا جوڑا پہنائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن لوگ حساب کتاب میں مبتلا رہیں گے، صدقہ دینے والے اپنے صدقے کے سائے میں ہوں گے۔ اے میرے اللہ، مجھے ہمیشہ ایسی عزت، ایسی خوشی سے بچا جو تیری نافرمانی اور تجھے ناراض کرنے سے حاصل ہو۔ روحانی اور جسمانی سکون چاہیے تو درود شریف پڑھنا شروع کر دو۔ جو چیز تمہارے ہاتھ سے نکل جائے اس کا افسوس نہ کرو اور جو مل جائے اس پر غرور نہ کرو۔ پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا، تم تک جو بھی اچھائی اور کامیابی پہنچی ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے اور جو بھی برائی پہنچی ہے وہ خود تمہاری طرف سے ہے۔ اللہ جسے چاہتا ہے اپنا بنا لیتا ہے۔ نکاح میں گواہ کیوں شرط ہے؟ جو چیز عظیم الشان ہوتی ہے اس کے لین دین پر گواہ بنائے جاتے ہیں تاکہ آئندہ جھگڑے سے بچا جا سکے، جیسے زمین کی خرید و فروخت پر گواہ بنائے جاتے ہیں تاکہ مستقبل میں جھگڑا نہ ہو۔ نکاح بھی عظیم الشان لین دین ہے، اس میں لڑکی کا لینا اور مہر کا دینا ہے، اسی لیے اس میں گواہ ضروری ہے تاکہ بعد میں جھگڑے نہ ہو۔ کتنی دلچسپ بات ہے نا، سمندروں کا مالک بس ایک آنسو سے محبت کرتا ہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جمعہ کے دن ایک گھڑی ایسی بھی آتی ہے، اگر وہ کسی بندے مسلم کو اس حال میں میسر آ جائے، وہ اللہ سے خیر کا سوال کر رہا ہو تو اللہ اسے وہ چیز ضرور عطا فرما دیتا ہے، اور وہ عصر کے بعد ہوتی ہے۔ ہم نے قرآن سیکھنے سے پہلے ایمان کو سیکھا، پھر ہم نے قرآن سیکھا تو اس سے ہمارا ایمان اور زیادہ ہو گیا۔ جس کتاب کی ابتدا الحمدللہ سے ہوتی ہے، اس پر ایمان لانے والا ناشکرا اور نا امید کیسے ہو سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسن اور حسین دونوں دنیا میں میرے دو پھول ہیں۔ اللہ خود جمیل ہے، وہ جمال کو پسند فرماتا ہے۔ اے پروردگار، میں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا، تو مجھے معاف فرما دے۔ جو عورت خوشبو لگا کر لوگوں کے پاس سے گزرے کہ وہ اس کی خوشبو سونگھے تو وہ بدکار ہے۔ اپنے ہر کام میں اللہ سے ڈرتے رہنا چاہیے، وہ کام چھپ کر کرو یا سب کے سامنے، اللہ سے شرم کرتے رہنا، کیونکہ وہ تمہیں اور تمہارے تمام کاموں کو دیکھتا ہے۔ اللہ رب العزت کی محبت جیتنے کے لیے صرف ایک بات، جو میرے رب نے چاہا میں اس پر راضی ہوں۔ یاد رکھو، اللہ بڑے پیار سے اپنے لاڈلوں کو راستہ عبور کرواتا ہے۔